قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. کہا انہوں نے موقوف رکھ اسے اور اس کے بھائی کو اور بھیج دے شہروں میں جمع کرنے والے، لے آئیں تیرے پاس ہر ایک جادوگر ماہر. دے سیٹ پٹ ہم آف اینڈ ہز بردر اینڈ سینٹ ان ٹو دا سٹیز گیدررز ہو ول برنگ یو ایوری سوریسررز ویل ورسٹ.